बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज 16 दिसंबर है। आज से ठीक 50 साल पहले पाकिस्तान का आधा हिस्सा हमसे कट गया था और आज से 7 साल पहले पेशावर में एपीएस पर हमला हुआ जिसमें 134 मासूम बच्चों समेत 148 लोग शहीद हो गए। ये दोनों सानहे पाकिस्तान की तारीख के अलमिये हैं और अलमियों के बारे में कहते हैं आप अगर इनसे लेसन सीख जाएं तो फिर अलमिया नहीं रहता, ये निसाब बन जाता है। और इंसान अगर अलमियों से भी ना सीखे तो फिर इंसान और हैवान में कोई फर्क नहीं रहता। गधा 1000 बार ठुड्डा खाने के बाद भी ठुड्डा खाता है जबकि इंसान ठोकर को दूसरा मौका नहीं देता। इन दोनों अलमियों से क्या सीखा, यह सवाल मैं आपकी जहानत पर छोड़ता हूं और आज की इशू की तरफ आता हूं। हुकूमत ने आज जस्टिस वजीउद्दीन अहमद के खिलाफ केस दर्ज करने का फैसला कर लिया। एक मस्खरा नया आया है वजीउद्दीन अहमद, इन्होंने जिस तरीके से किया, और मैं यहाँ पे जहांगीर तरीन साहब का भी कहना चाहूँगा कि ही एक्टेड लाइक ए जेंटलमैन। वज़ीर आज़म की ज़ात को जिस तरीके से निशाना बनाया गया वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। कहीं भी आप यूके में, अमेरिका में इल्ज़ामात को इस तरह से आप नशर नहीं करते हैं। सबसे पहले आपको उन इल्ज़ामात की वेरिफिकेशन करनी होती है। लिहाजा हमने फैसला किया है कि वजीउद्दीन अहमद के ऊपर हम क्रिमिनल केस फॉर डेफेमेशन जो है वो फाइल कर रहे हैं। इसी तरीके से हम उन टेलीविजन्स को भी नोटिस दे रहे हैं जिन्होंने बगैर तहकीक के ये इल्ज़ाम को अपने टेलीविजन चैनल्स के ऊपर कैंपेन का हिस्सा बनाया और इनको चलाया गया। जो कुछ भी मैंने कहा है वो सच है, उसमें कोई दूसरी बात नहीं है। रह गया इस बात का ताल्लुक कि साहब डेफेमेशन का मुकदमा दाखिल करना चाहते हैं, यकीनन करें, अदालतें खुली हुई हैं, लेकिन सवाल ये है कि हुकूक की अगर पामाली हुई है तो क्या फवाद चौधरी साहब की हुई है या इमरान खान की? अगर डेफेमेशन का मुकदमा दाखिल करना है तो FIR कौन कटवाता है? वो शख्स कि जिसके घर के ऊपर कोई बात हुई है वो, या राजकता आदमी हुई? जहांगीर तरीन साहब के बारे में बात आई कि उन्होंने मेरी बात की तकलीफ की है। अब वो करते भी क्या ये कहते कि जी मैं ये अखराजात करता रहा हूं? हुकूमत इस बार मुलजिम के साथ साथ उस सड़क के खिलाफ भी कार्रवाई का फैसला कर लिया जहां यह वारदात हुई थी, यानी यह मीडिया के खिलाफ भी कार्रवाई करेगी। मीडिया का क्या कसूर है, हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं इरशाद भट्टी साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़कियाकार हैं। हमारे दूसरे दोस्त आदिल अब्बासी हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, प्रोग्राम करते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। इमरान रियाज साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर सहाफ़ी हैं, आप इनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं। बट सर ये फरमाइएगा, सर ये जो जस्टिस वजीउद्दीन अहमद साहब का इशू है, ये सबसे ज़्यादा तो आपने उठाया, मैं ऑनेस्टली कहता हूँ, और इतनी बार आपने उठाया कि उसके बाद गवर्नमेंट जो उनको महसूस ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर साहब की बेइज्जती हो रही है और आप पार्टी बन रहे हैं और उस वजह से आज उन्होंने नोटिस ले लिया। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि हम पार्टी बन रहे हैं। एक क्लिप आया जिसमें जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने कहा, मैंने तो अपने रिपोर्ट कार्ड में भी कहा, अपने प्रोग्राम में कहा, उन्होंने अपने मर्तबे से हल्की बात की, छोटी बात की, सतही बात की। देखिए 4 महीने पुराना क्लिप है। नहीं 4 महीने भी पुराना, 4 महीने पुराना, वायरल तो अभी हुआ नहीं, 4 महीने बाद उठाने की नहीं, इसका मतलब 4 महीने पहले जस्टिस साहब ने बात की थी ना, या तो जज साहब ने बोल के ऊपर ये 4 महीने पहले इंटरव्यू किया। मैं कह रहा हूँ जज साहब ने बात की थी ना, 4 महीने पहले तो की थी ना, 1 साल पहले बात की थी ना, कुछ 4 तो आप 1971 से भी स्टार्ट कर लेते। नहीं 4 महीने पहले कोई ये तो नहीं था कि हम इमरान खान से जफियां डाल रहे तो 4 महीने बाद हमारी लड़ाई होगी, हमने क्लिप उठा लिया, ऐसी बात नहीं। बुनियादी तौर पे बात यह कि बात छोटी थी। हमें कई मरतबा सुना जा रहा है जी अलीम खान साहब उनके ATM थे, हैं अनिल मुसरत उनका ATM है, जहांगीर तरीन उनका ATM है, ये और उसके बाद यानी ये जज साहब का कहना, ये जो एक तो मुझे ये बड़ा दुख होता है कि ये जब ये पार्टी में होते हैं, जब मौजूद होते हैं, उस वक्त इनके मुंह में ना क्या होता है, मुंह में वो कुछ होता है मेंगड़ियां के पता नहीं वो क्या घुगड़ियां डाल के तो बैठ जाते हैं। जब अकबर एस बाबर साहब के इख्तलाफात हुए, फॉरेन फंडिंग ममनुआ फंडिंग केस कर दिया। आयशा गुलालाई के इख्तलाफात हुए, उन्होंने देखिए मैं वैसे क्योंकि आपके साथ हूं, मैं समझता हूं कि मीडिया का काम यह है कि रिपोर्ट करे। अगर एक चीज आ गई है तो मीडिया ने रिपोर्ट कर दिया। और अब ये जो गवर्नमेंट ये कह रही है ना जी आपको पहले तस्दीक कर लेनी चाहिए थी, इस किस्म के ख्यालात की तस्दीक नहीं होती। नाप तोल का वो शरिया निजाम तो है नहीं जिसके मुताबिक। मैं इस मामले में आपके साथ हूं हर लिहाज से, लेकिन इशू ये है कि अगर 1971
का वाकया हुआ ना सर, आज से 50 साल पहले हुआ, आज भी अगर कोई किताब लिखी जाएगी उस वाकये से रिलेटेड तो वो किताब होगी, वो मार्केट में आएगी। हम ये नहीं कह सकते कि क्योंकि पुराना हो गया तो उसको छोड़ दें सर। अच्छा। और जस्टिस वजीउद्दीन साहब उस वक्त क्यों नहीं बोले? हम ये कह सकते हैं आज जो जैसे असलम बेग साहब ने किताब लिखी पिछले साल, तो हम कह सकते हैं उस वक्त क्यों नहीं बोले वो, जब वो मेजर थे? नहीं, बोलना चाहिए। जब भी बोलेगा नहीं, मेरा इसमें जब देखे, जब आप पार्टी में होते हैं ना, आप जब जस्टिस वजीउद्दीन साहब को जितना हम ओवर एस्टिमेट करते हैं, जितना बड़ा बनाते हैं, लॉन वॉरियर थे, फलाना आइडियलिस्ट थे, परफेक्ट थे, फलाना, उस वक्त बोलना चाहिए सर। ये कमजोर आदमी। जनरल असलम बेग साहब की किताब पिछले साल आई और उस किताब में 1971 के वाकयात दर्ज हैं सारे के सारे। हम उनसे भी कह सकते हैं कि आप उस वक्त बात कर रहे हैं, आज क्यों कर रहे हैं 50 उस वक्त हो सकता है वो कप्तान हो, सर्विस में हो। हाँ। ये तो नहीं तो था ये कप्तान, जस्टिस ये तो वजीउद्दीन सर्विस में साहब जो है ये भी पार्टी का हिस्सा ये तो पार्टी का जब भी बोलना नहीं, आप 4 महीने पुराना क्लिप चला सकते हैं तो वो 3 साल बाद भी बात कर सकते हैं। नहीं, ये आप फिर दूसरी तरफ ट्विस्ट कर रहे हैं। बात बुनियादी तौर पे ये है कि जब पार्टी में थे, कोई सर्विस बाउंड नहीं थी ना कि आप बोल नहीं सकते, आप लिख नहीं सकते। एक सरकारी मुलाजिम रिटायर होता है 2 साल बाद वो बात कर सकता है पॉलिटिकल। अच्छा वैसे अच्छा सुन शौकत अजीज सिद्दीकी साहब ने तो ऑन ड्यूटी कहा, सुन लेना, इसी आर्गुमेंट तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है आपने हद से ज्यादा तजावुज किया, आपको इदारों की तस्दीक नहीं करनी चाहिए, वो चल रहा है। वजीउद्दीन साहब के साथ भी यही होता है। नहीं देखिए, गुलैली ने इख्तलाफात हुए, किताब लिख मारी, रियाम खान इलैदगी हुई, एक किताब लिख मारी, और उसके बाद ये जज साहब बोले अब इसके आगे आ जाएं। जहांगीर तरीन ने कहा है कि मैंने पार्टी पे लगाया है, मैंने उनको बनी गाला चलाने के लिए एक पेन इस्तेमाल नहीं की। अब आइडियलिस्ट को चाहिए ना सबूत दे। सर देखिए, दोनों चीजें मीडिया ने रिफ्लेक्ट की। आपने पहली बार क्लिप चलाया, फिर आपने दूसरा भी चलाया, ठीक है, मीडिया का काम हो गया। लेकिन अगर आपके आर्गुमेंट को ले लिया जाए, चौधरी निसार साहब वजीर दाखिला थे, पार्टी के साथ बड़े पुराने उनके ताल्लुकात थे। उसके बाद उन्होंने अभी चंद महीने पहले, बल्कि 1 महीना पहले इंटरव्यू दिया, आपके चैनल पे चला। आपने उस वक्त उनसे क्यों नहीं पूछा जी, आपको उस वक्त मियां नवाज से एतराज करना चाहिए था जब आप उनके वजीर दाखिला थे? मैं अपनी जात के लिए, मैं तो उनको उस वक्त भी कहता हूं कि अगर आप बहुत अच्छे हैं लेकिन आप उनकी करप्शन के साथ खड़े रहे, वकील बने रहे, उनकी पार्टी में वजीउद्दीन साहब भी देखे ना, सही है, जब भी बोलेगा आदमी उस वक्त भी उसका हक है। कुछ ये नहीं हुआ कि 1 महीना गुजर गया तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इस तरह पार्टी में जज साहब कोई, मुझे नहीं लगता कि ओहदे के लिए थे। जज साहब का नहीं लगता था कि उनका ओहदा लगाया हुआ था, स्टार्स लगाए हुए थे तो उनको बोलने नहीं दिया। जज साहब आइडियलिस्ट, बकौल हमारे इस मीडिया के बड़े आइडियलिस्ट आदमी। अब जज साहब को चाहिए ना, एक तो उस वक्त नहीं बोले, चलो छोड़ दे, अब सबूत दें, ठीक हो, अब सबूत दें। आदिल भाई साहब, अच्छा इसमें देखिए, एक तो मीडिया की कुछ रिस्पांसिबिलिटी होती है। आज फवाद चौधरी साहब ने कहा कि पहले आपको तस्दीक कर लेनी चाहिए थी। अब उनसे एक सवाल ये भी है कि जो आप फरमाते रहे कि हमने उसकी पहले तस्दीक की थी, 126 दिन धरना चल रहा था। जो इमरान खान साहब ने ये कहा कि हर साल 1000 अरब रुपए बाहर जाते हैं इस मुल्क में, तो पहले तस्दीक कर लेते, 1000 अरब रुपए गिन लेते, फिर वो बात चलती, उस पर कट लगना चाहिए। 35 पेंचर का जो है आपने प्रॉपर एक प्रोपेगेंडा किया कि 35 नजम सेठी साहब के खिलाफ, पहले 35 पेंचर गिन लेते हैं, फिर आपका बयान चलता। तो ये अजीब सी बात है कि आप पहले कुछ कहते हैं, अब ये कुछ कह रहे हैं, आने वाले दिनों में कुछ कहेंगे। अच्छा देखिए, ये उनका आर्गुमेंट थोड़ा सा कमजोर है। लाइबल लॉस यस बात होनी चाहिए, डेफेमेशन पे बात होनी चाहिए। वेस्ट में आप जाते हैं, घूमते हैं, आपको पता है कि कोई किसी के खिलाफ थोड़ी सी बात कर दे और कबाड़ा हो जाता है उसका, चाहे वो इदारे हों चाहे वो इंडिविजुअल। हमारे यहाँ ये कल्चर नहीं है। ये इसलिए होना चाहिए चौधरी साहब क्योंकि जो प्रोपेगेंडा मशीन इस वक्त मुल्क में एक्टिव हो गई है, आपके खिलाफ, हमारे खिलाफ, इदारों के खिलाफ, सियासी जमातों के खिलाफ, हर इस मुल्क में हर शख्स बुरा हो चुका है। आप मुझे अच्छा शख्स बताएं, अच्छा किरदार बताएं, अच्छी इंस्टीट्यूशन, वो तो माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान है, वैसे इंसान अच्छे हैं ये, लेकिन इनके खिलाफ भी प्रोपेगेंडा होता है, मेरे खिलाफ भी होता है, सबके। तो ये बात ठीक है, मैं यहां तक गवर्नमेंट की इस बात से इत्तेफाक करता हूं कि डेफेमेशन के लॉज ऐसे स्ट्रांग हों, अदालतें ऐसा एक्शन लें कि लोगों की इज्जत नफ्स महफूज रहे। अब आ जाएं जी, कह कौन रहा है? क्या वो पार्टी रही है जिसने ये नहीं, इसके साथ एक एडिशनल ऐड कर लें कि एक साहब इनके वजीर है मुराद सईद साहब, जिन्होंने कहा था पहले दिन आएगा 200 अरब मुंह पे मारेगा, तो वो 200 अरब डॉलर इसके मुंह पे 100 अरब डॉलर उधर मारेगा। तो बात यह है कि अगर ये पार्टी सिंसियर है, कुछ सिंसियर एफर्ट वैसे फवाद चौधरी साहब खुद जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वो पीटीआई के बारे में क्या क्या नहीं कहते थे, तो उस वक्त तस्दीक करनी चाहिए थी पहले। तो इसलिए हमने कहा ना कि ये आर्गुमेंट कमजोर है उनका, कि वो जो ये कहते हैं कि जी आप पहले तस्दीक कर लें और फिर बात करें। यस, डेफेमेशन के लॉज या डेफेमेशन पर इंप्लीमेंटेशन होनी चाहिए, ये आर्गुमेंट आइडियली उनका ठीक है, क्योंकि आप किसी की भी जात के बारे में, जाती निजी जिंदगी के बारे में कोई बात करके निकल जाएं, इस मुल्क में ये होता है, ये नहीं होना चाहिए।
لیکن جہاں تک پی ٹی آئی کا سوال ہے تو پی ٹی آئی جب یہ بات کرتی ہے تو اس کا اپنا ایک بیک لاگ ہے, اس کے پاس اپنا ایک برڈن ہے, وہ اس برڈن کو اٹھا کے کیسے جائے گی؟ یا تو تمام جماعتیں بیٹھ کے اس پہ فیصلہ کریں واقعی ایک دوسرے کی ہم نے بہت ایسی کی تیسی پھیر دی, اب ایسے قوانین کو امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آج کے بعد فیوچر میں کوئی کسی پہ یہ الزام نہ لگا سکے. یس, اگر وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی ذات کو نہیں بلکہ وزیر اعظم کا آفس کی ایک سینکٹیٹی ہے, اس کی ایک امپورٹنس ہے, جب آپ اس کے اوپر, اگر بڑی صاحب کی اجازت ہو تو جب آپ اس کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ ذاتی طور پہ ہی طلاق ہو گئی, شادی, یہ ان کی بات بھی ٹھیک ہے, اور ایٹ سیم ٹائم جب آپ 35 پنکچر کا الزام لگاتے ہیں تو یہ بات بھی ٹھیک ہے. 10 ارب روپے کا لگایا ڈیفیمیشن کی جو بات چائنا کی کمپنی ہے, چائنا کے ایک شخص ہے, وہ 10 ارب روپے, ایک منٹ 10 ارب روپے کی مجھے آفر ہوئی عمران خان صاحب نے. ایک منٹ مجھے اور, اب ڈیفیمیشن کی اگر آپ دیکھ لیں, اگر آپ اس کو انٹرپریٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کی ڈیفینیشن دیکھنا چاہتے ہیں, تو وہ صرف یہ نہیں ہے وزیر اعظم آفس کے لیے, وزیر اعظم کے لیے ہو, وہ پھر ایک عام آدمی کے لیے بھی ہو جس کی عزت نفس مجروح ہو جاتی ہے, چاہے وہ کوئی بھی کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتا ہو. تو اگر آپ سنجیدہ ہیں تو اس میں تانے تشنے کر کے ایسا قانون ڈیفیمیشن کے قانون کو سخت کر دیں اور ہر شخص اس میں جا سکتا ہے. ایک خبر بڑی جج صاحب یہ نکالتے کہ عمران خان بنی گالا چلانے کے لیے پبلک منی استعمال کرتا ہے, سرکاری پیسہ استعمال کرتا ہے, لیکن نہیں, چلو یہ بھی چھوڑ دیں, یہ بھی مہذب معاشروں میں یہ بھی بڑی ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ دوستوں سے پیسے لیں اور گھر چلائیں, اور پھر ہو سکتا ہے وہ دوست جب آپ اقتدار میں آئیں تو اس کو فائدہ لیں. اب جہانگیر ترین صاحب کے خلاف کیس بنا ہوا ہے, 3 FIR ہو چکی ہیں, شوگر کمیشن میں نام آ چکا ہے. جہانگیر ترین صاحب کے ہاتھ تھولا کیوں رکھا گیا؟ وہ ایکشن بھی کوئی نہیں, وہ گروپ بنایا تھا, جو گروپ بنا کے انہوں نے بلیک میل کیا تھا, اس وجہ سے گورنمنٹ بلیک میل. علیم خان, ہاں ظاہر ہے ڈیفینیٹلی یہ, اور دوسری بات یہ کہ علیم خان وزارت اعلیٰ کے امیدوار تھے, ایک وزارت ملی, نیب کا چکر لگا. انیل مسرت وہ ہیں جنہوں نے شہباز شریف کو بھی قرضہ دیا تھا, ان کے بھی ہیں, وہ باہر لندن میں. اب بات یہ, وہ ایک ویڈیو لے کے پھر رہے ہیں جسٹس ثاقب نثار صاحب کے, ہاں انیل مسرت صاحب. تو اب یہ ہے کہ بات بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اب جج صاحب کو ساری بات یہاں پہنچ گئی کہ اب جج صاحب کو اس کا ثبوت دینا ہے اور ثابت کرنا ہے کہ یہ ہے, اور پھر ہم جج صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے. عمران صاحب یہ فرمائیے سر, یہ ایک تو جسٹس وجی الدین صاحب نے کہا, ہو سکتا ہے غلط کہا انہوں نے, اور ظاہر ہے گورنمنٹ کے پاس پورا اختیار ہے کہ ان کے خلاف کیس کر سکتی ہے, ملزم بھی حاضر ہے, مدعی بھی حاضر ہے, آپس میں فیصلہ کر لیں. لیکن یہ جو میڈیا کو بریکٹ کیا جا رہا ہے درمیان میں کہ آپ کو تصدیق کر لینی چاہیے تھی جو وجی الدین احمد کہہ رہے ہیں, تو یہ تصدیق کیسے ہو سکتی ہے ویسے اس قسم کے الزامات کی؟ یہ میں نے کی ہے جی تصدیق. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو بنی گالا ہے اس کے اندر جب آپ مین گیٹ سے اندر انٹر ہوتے ہیں تو 2 سڑکیں جاتی ہیں, ایک لیفٹ سائڈ پہ نیچے اترتی ہے, وہ آپ نے دیکھی ہوگی, یہ دفتر کا ایریا ہے, یہ پولیٹیکل پارٹی کا آفس ہے. اور اگر آپ سامنے سیدھی سڑک پہ جائیں تو سڑک پہ آگے جا کے آپ کو عمران خان صاحب کا جو گھر ہے وہ وہاں سے شروع ہو جاتا ہے. نارملی ادھر کوئی بھی نہیں گیا میڈیا والا, لوگوں کو زیادہ تر نہیں پتا کہ وہاں کیا ہے, ان کی پرائیویٹ رہائش کا ہے, چند کنالوں کے اوپر وہاں پہ وہ جگہ بنی ہوئی ہے. اور جو لیفٹ سائڈ پہ ہے یہ پارٹی کا آفس ہے. اس پارٹی کے آفس کو عمران خان صاحب نے ڈونیٹ کیا تھا اس ایریا کو اپنی پارٹی کے لیے, پارٹی کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ یہاں پہ کریں, اور اس کے لیے انہوں نے کرایہ بھی نہیں لیا کبھی, کیونکہ پارٹی ان کی ہے. یہ پوری دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے, یعنی امریکہ کے اندر آپ چلے جائیں, ڈیموکریٹس ہیں یا ریپبلکن ہیں, چندے پہ الیکشن لڑتے ہیں, چندے پہ پارٹیاں چلتی ہیں. دنیا میں ایسے ہی ہوتا ہے, یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کا ایک فنڈ ہے جس کے اندر پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ پیسہ ڈالتے ہیں. اس میں علیم خان بھی ہو سکتے ہیں, جہانگیر ترین بھی ہو سکتے ہیں, باقی لوگ بھی ہو سکتے ہیں. ذمہ داری کے ساتھ آپ کو ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. جج صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ عمران خان صاحب کا جو بنی گالا کا گھر والا علاقہ ہے, یعنی کلیم یہ ہے کہ اپنا کچن چلاتے ہیں. کچن چلانے کا مطلب یہ کہ اپنا ذاتی کچن کی بات کر رہے ہیں. عمران خان کے اتنے وسائل ہیں کہ پارٹی فنڈ کی الگ بات ہے, کچن ایک الگ چیز ہے, وہ کچن کے بارے میں بات کر رہے ہیں. یہ تو جہانگیر ترین نے خود کنفرم کر دیا کہ عمران خان کو ایک پینی بھی ہم نے نہیں دی. حالانکہ جہانگیر ترین صاحب نے تنقید کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا گزشتہ دنوں میں, بہت ساری انہوں نے تنقید کی ہے حکومت پہ, عمران خان صاحب پہ, لیکن انہوں نے صاف کہا کہ میں نے کوئی پیسہ ان کا کچن یا گھر چلانے کے لیے نہیں دیا, اور نہ ہی علیم خان نے دیا اور نہ ہی کسی اور نے دیا. یہ جو پیسہ تھا یہ پارٹی فنڈ کے اندر پارٹی کے لوگ جمع کرواتے تھے, اور وہ خالی جہانگیر ترین یا علیم خان نہیں تھے, وہ اور بہت سارے لوگ تھے. اور یہاں پہ باقاعدہ ایک دفتر بنا ہوا تھا جس میں نعیم الحق تھے, یا اون چودھری تھا, یہاں پہ کچھ سیکورٹی کا سٹاف تھا, یہاں پہ کچھ پی اینز وغیرہ تھے, یا کوئی کک بھی تھے. یہاں پہ انہوں نے کچھ دفتر کے دیگر لوگ, یعنی افتخار درانی صاحب بھی یہاں پہ ہوتے تھے, نعیم الحق صاحب بھی ہوتے تھے, اور بھی لوگ یہاں پہ ہوتے تھے. تو ان سارے لوگوں کا جو دفتری اخراجات ہیں, کچھ لوگوں کی تنخواہیں, یہ سب کچھ پارٹی فنڈ سے چلتا تھا. اور ایک اور انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں کہ براہ راست کبھی بھی نہ علیم خان نے نہ جہانگیر ترین نے, ان لوگوں نے کبھی بھی وہاں پہ ایسے پیسہ نہیں دیا کہ ان کی طرف سے اکیلے کی طرف سے جا رہا ہو, یا ان اکیلے نے ذمہ داری اٹھا لی ہو. ٹھیک ہو گئے.
یہ اچھا ایسے آپ پارٹی کی responsibility تھی اور میڈیا کو پارٹی ذمہ دار کی سمجھتے ہیں کہ جن جن لوگوں نے یہ کلپس چلائے، جنہوں نے اس کے اوپر بات کی، جنہوں نے خبریں بنائی، جنہوں نے شو کیا، وہ بھی ذمہ دار ہیں اس کے؟ دیکھیں اس میں جاوید بھائی ایک چیز ہے بڑی انٹرسٹنگ، یہ یک طرفہ موقف تھا، آپ دوسرا موقف لے کے اور پھر آپ چلا دیتے، یہ تو ہم نے پہلے دن پڑھا ہے نا، جب بھی ہمیں ٹریننگ کروائی گئی صحافت دیکھیں کی یہ بتایا فواد چودھری صاحب نے اگلے دن کہا تھا کہ وجی الدین احمد صاحب مسخرے ہیں، تو چلا ہے سر، سب نے چلایا اس کو۔ دیکھیں نہیں میں آپ کو جو بات کر رہا ہوں، جب وجی الدین صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ آیا تو ہم نے اس کو پیٹ دیا، اس پہ شو کیے، اور میڈیا نے یہ تاثر دیا جیسے کہ ایک ایسا آدمی بات کر رہا ہے جس کی بات پتھر پہ لکیر ہے اور سند ہے، یہ بات غلط ہو ہی نہیں سکتی۔ ہم اس لیول تک اس کو لے کر چلے گئے تھے۔ میرے خیال میں میڈیا کی یہ ذمہ داری تھی کہ خود حکومت کو رابطہ کرتا اور حکومت کو پوچھتا کہ آپ بتائیے کہ آپ کا موقف کیا ہے۔ میں نے ایسے ہی کیا اور پہلے دن اس پہ سٹوری کی تھی۔ میں ایک چیز آپ کو بتا دیتا ہوں، اب میں بٹی صاحب سے پوچھوں گا کہ انہوں نے کیوں نہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے بٹی صاحب تصدیق کرنی تھی، عمران صاحب پوچھ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک سوال یہ جو انہوں نے وجی الدین احمد صاحب نے جو بیان دیا جب آپ اس کو چلاتے رہے تو آپ کو چاہیے ہم نے دوسری طرف عمران خان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں ہونا، ہم نے دوسری طرف سے حکومت کا موقف بھی چلایا، جب ویڈیو چلا کر ہر حکومت کے ساتھ ساتھ موقف چلتا رہا، ان کا کرتا رہا۔ ہم جہانگیر ترین صاحب کا بھی ویسے ہی ہمارا رپورٹ کارڈ میں آیا، ہم نے ویسے ہی سوال پہ اس پہ ڈسکس کیا، ہمارے پروگراموں میں ڈسکس ہوا، جہانگیر ترین صاحب نے ٹویٹ دیا، خبروں میں بھی ڈسکس ہوا، تو تینوں چلے۔ اب یہ ہے کہ اس میں سے یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ میں نے بھی کئی جگہ دیکھا، ہم نے تو چلایا، جج صاحب کا بھی چلایا، حکومت کا بھی چلایا، جہانگیر ترین صاحب کا بھی چلایا، لیکن کئی جگہ اس طرح لگ رہا تھا کہ جس طرح ہمارے معاشرے میں ایک ہی سچا بندہ تھا اور اس نے سچ بول دیا۔ ٹھیک، وہ کہاں چل رہا تھا؟ ساروں پہ ٹاک شوز میں، ہر ٹاک شو میں بات ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، آپ نے باقی بارے ہمارے پہ پھینک دیا الحمدللہ کہ ایسے ہی چلایا ہے، لیکن نہیں چلایا، ہم نے نہیں چلایا، اس کے بعد میں آپ کو سمجھ بیٹھا ہوں، ہم نے نہیں چلایا، میرا شو ون سائیڈڈ تھا کیونکہ اس میں صرف ہم نے فواد چودھری صاحب کو چلایا۔ فواد چودھری صاحب نے جو کہا انہوں نے کہا جی کہ جوکر ہیں یہ، اور احمد خان صاحب بھی جوکر ہیں، چلا، اور ہم پہ اگر سو کر سکتے ہیں تو جسٹس وجی الدین احمد صاحب کر سکتے ہیں کہ آپ نے میرا موقف نہیں، ہم نے تو ساروں کا چلایا تھا۔ جج صاحب کا وہ جو آپ بقول آپ کے کہ باسی ہو چکا، کا الی لگ چکی، فنگس لگ چکا تھا، وہ بھی چلایا، پھر فریش تازہ جہانگیر ترین صاحب کا بھی چلایا۔ پہلا شو تھا جس میں سب سے پہلے آپ نے یہ چلایا؟ نہیں، ہم نے تو اس سے پہلے سوشل میڈیا پر نہیں، سب سے پہلے جہانگیر ترین صاحب کا چلایا، ساتھ ہی موقف دیا حکومت کا، ہم نے تو ساروں کا دیا۔ ٹھیک ہو، آپ کا خیال یہ ہے کہ میڈیا اس میں قصوروار نہیں، قصوروار ڈیفینیٹلی یہ گورنمنٹ ہے یا وجی الدین احمد صاحب؟ نہیں، اب تو وجی الدین احمد صاحب مین ہے، ٹھیک ہے، مین ہے۔ اب گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے خلاف جائے، اور ان کے گورنمنٹ جا رہی ہے، صرف گورنمنٹ ان کے ساتھ نہیں جا رہی، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جہاں پہ یہ واردات ہوئی سڑک، وہ بھی ذمہ دار ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کر لیں، میں کہہ رہا ہوں کر لو، اگر ہم قصوروار ہوئے تو ہمیں بھی سزا ملنی چاہیے۔ آپ اس کا مطلب کیس بھگتیں گے؟ نہیں، ہم نے سارا چلایا نا، وہ دکھائیں گے نا عدالت میں کہ یہ دیکھیں 4 منٹ اس کو ملے، 4.5 منٹ اس کو ملے، جہانگیر ترین صاحب کو ملے۔ بھائی صاحب عادل بھائی صاحب، ایشو یہ ہے کہ اگر صرف اسی کے اوپر ہم نے کام کرنا ہے تو باقی چیزیں جو 1000 ارب روپیہ کا، یہ میں عمران خان صاحب کہتے تھے میں IMF نہیں جاؤں گا، تو پہلے IMF سے ہم تصدیق کر لیتے کہ یہ اپوزیشن لیڈر ہیں اس وقت اور آنے والی گورنمنٹ ان کی ہوگی، اور یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہم IMF نہیں جائیں گے، تو کیا یہ واقعی جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ پھر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کو چلانا ہے یا نہیں چلانا۔ یہ عمران خان صاحب سے پوچھیں نا، عمران خان ابھی نے یہ آرگومنٹ دیا، میرے دوست عمران ریاض صاحب، ان کو کہیں کہ وہ 1 لاکھ گھر، پہلے ہم کسی کنسٹرکشن کمپنی سے بات کر لیتے ہیں، لاکھ نوکریوں کی بات کرتے، 2.5 کروڑ بچوں کی بات کر لیتے، گورنر ہاؤس مری وہ گرانے کی بات کر لیتے، اس کے علاوہ پروٹوکول ختم کرنے کے بعد کر لیتے، اس کے بعد یہ سارا صوبہ نیا بنانے کی بات کر لیتے، اس IMF کے منہ پہ مارنے کی بات کر لیتے، اس کے بعد باہر سے پاسپورٹ نمبر 1 ہونے کی بات کر لیتے، اس کے بعد باہر سے لوگ نوکریوں کے آنے پوچھ لیتے، باہر سے آج وزیر اعظم صاحب نے اسکردو میں یہ کہا ہے کہ وہ وقت دور نہیں ہے جب لوگ باہر سے نوکریاں لینے کے یہاں آئیں گے، تو اس کا مطلب وزیر اعظم صاحب کو جو بیان ہے سارا دن چلتا رہا، تو پہلے تصدیق کرنی چاہیے تھا ہمیں۔ ایک چیک کو بریک کے بعد دوبارہ ضرورت۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ عادل بھائی صاحب یہ فرمائیے گا سر، یہ ایک عجیب سا ایک لکیر ہے جو گورنمنٹ نے آج کھینچی ہے، اور مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر فرض کریں کہ اس چیز کو حقیقت مان لیا جائے جو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ ہر بیان سے پہلے تصدیق کرنی ضروری ہے، تو وہ جو ان کے بیانات تھے ماضی کے، جو پوری PTI کے بیانات تھے ماضی کے، اس کا مطلب ہے ان کی تصدیق بھی نہیں ہوئی، ان کے خلاف بھی کیسز ہو جانا چاہیے۔ اچھا چوہدری صاحب، ایک بڑی تھن لائن ہے جو آج انہوں نے بات کی ہے نا، مجھے لگتا ہے، اور آئی مے بی رانگ، لیکن میرے انالیسس ہے اس بارے میں، مجھے لگتا ہے گورنمنٹ نے صرف ان کو کیا کہتے ہیں دبکا لگانے کی کوشش کی، تھوڑا سا
मीडिया को या वजीउद्दीन अहमद साहब पर्टिकुलरली जिन चैनल्स पे ज्यादा चला उनको, और देखिए वजीउद्दीन साहब को आई डोंट थिंक सो दे टेक हिम वेरी मच सीरियस, बिकॉज उनके लिए वो इतनी बड़ी थ्रेट नहीं है। नहीं, वो वजीउद्दीन अहमद साहब सीधे हो गए ना आज, उन्होंने कहा जी ठीक है, और उनका ये कहना था कि फवाद चौधरी साहब केस क्यों कर रहे हैं, उनकी तो मैंने कोई तौहीन नहीं की, मैंने तो इमरान खान साहब की तौहीन की है। लेकिन वो देखें ना, जब फवाद चौधरी साहब ये बात कर रहे हैं, देखिए वजी साहब कानूनी बात कर रहे हैं, फवाद चौधरी साहब ये बात कर रहे हैं कि वजीर आजम ऑफिस के बारे में ऐसी बात की गई है, या वजीर आजम आज वजीर आजम है ना, जिनके बारे इमरान खान साहब के बारे में बात की है, आज वो वजीर आजम है। इल्जाम जो भट्टी साहब पहले बात कर रहे थे कि पहले क्रिमिनल केस तो वही कर सकता है जिसके खिलाफ जुर्म हुआ है। सर अब सवाल ये है कि वो जब कहते हैं आपको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, तो वो सिर्फ ये नहीं कहते वो क्रिमिनल केस करेंगे, वो मीडिया को कहते हैं कि वो भी रिस्पॉन्स, हम उन चैनल्स के खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे जिन्होंने इसको प्ले अप किया, इसको हाइप दी और इसको एक इशू बनाया। अब सवाल यह है कि जो वजीउद्दीन साहब, मेरा नहीं ख्याल कि उनकी वजह से उनको ज्यादा थ्रेट है, जो थ्रेट है उनको वो मीडिया से ही है, कि मीडिया जो है वो इसको ओवर प्ले कर रहा है, ज्यादा इसके साथ जो है वो खबर बना के इसको इशू बनाने की कोशिश कर रहा है। तो जो बयानात की बात है वो नहीं हो सकता, हमने प्रोग्राम के पहले हिस्से में भी बात कर ली कि खुद इनके बयानात पे इनके खिलाफ कुछ नहीं हो सका, तो जो इन पे इल्जाम लग रहा है उसका क्या होना है, क्योंकि सजा देनी है किसी अदालत ने। अगर डेफेमेशन स्ट्रांग होता तो सजाएं आपको भी हो चुकी होती, तो फिर इन्हें भी मिल जाती। लेकिन दूसरी बात यह है कि जो वजीउद्दीन साहब का पर रिबटल आया है जहांगीर तरीन साहब का, जो आप पहले भी बात कर रहे थे, मैंने भी कल प्रोग्राम किया, कोशिश की कि वजीउद्दीन साहब को लूं, तो मुझे पता ये चला कि मैंने कोशिश की जहांगीर तरीन साहब को भी, उन्होंने कहा मैं कोई टॉक शो नहीं कर रहा। वजीउद्दीन साहब के बयान में जो कुछ चीज सामने आ चुकी थी, बजाय इसके कि मैं भी अपनी बात कर रहा हूं कि सिर्फ उसी बयान तक रहता और उनको दोबारा सुनता, मैंने कोशिश की जहांगीर तरीन साहब को कांटेक्ट करने की, उन्होंने कहा कि वो टीवी पे इस वक्त बात नहीं करना चाहते। ये बात दुरुस्त है कि अदर साइड ऑफ स्टोरी भी होनी चाहिए थी कि जिसकी बुनियाद पे इल्जाम लगा है। हमने भी ट्राई की वैसे, लेकिन उनका बयान यही था कि फेडरल गवर्नमेंट की रिप्रेजेंटेशन भी होनी चाहिए थी कि जिन पर इल्जाम लग रहा था, शायद उस तरीके से वो नहीं हो सका। लेकिन मैंने ये स्टोरी नहीं की। बड़ी साहब एक मिनट उनसे पूछ बयान नहीं, इस तरह का बयान ठोक के तो आप गायब। अगेन वही बात है, देखिए गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू को एक चीज तकवीत दे सकती है कि तरीन साहब ने स्टेटमेंट ट्वीट के जरिए दे दिया, उन्होंने कहा मैंने कोई रुपया पैनी नहीं लगाया। फवाद चौधरी साहब को ये चाहिए था पहले जहांगीर तरीन साहब से पूछ लेते सर, और आपके ख्याल में कि उनको अपने जो आदिल भाई ने बात नहीं चला होगा मीडिया की, ये इस इशू से पहले ही अल्हम्दुलिल्लाह मीडिया के तो वो किससे बजाने के, ठोकने के और वो सीधा करने के, वो तो पहले प्लानिंग, पहली मीटिंग से इमरान खान ने नहीं कहा कि टॉक शो ना देखो, अखबारें ना पढ़ो, फलाना ना करो, ये नवाजा हुआ माफिया है, झूठा माफिया है। मेरा ख्याल है एक पॉइंट मिस हम कर रहे हैं, अगर तरीन साहब की ट्वीट ना आती ना, तो शायद ये वजीउद्दीन साहब वाला इंटरव्यू, ये बात और बड़ी होती रहती और कुछ दिन और चलती रहती। तरीन साहब ने इसको डिफ्यूज कर दिया ट्वीट करके, आज फवाद चौधरी साहब ने दोबारा उसको उसके ऊपर कॉन्फिडेंस आ गया ना, पेट्रोल छिड़का, उन्हें कॉन्फिडेंस आ गया कि ये तरीन साहब ने हमारे खिलाफ इस मामले में नहीं जाना, तो ये स्टोरी अब डाई डाउन। अच्छा इमरान साहब, क्योंकि आप सहाफी हैं, बहुत पुराने सहाफी हैं, रिपोर्टिंग भी आपने की, तो मुझे ये बताइएगा कि इस किस्म के जो इल्जामात हैं उनकी तस्दीक कैसे हो सकती है कि मसलन 1000 अरब रुपया रोज पाकिस्तान से या एक साल में पाकिस्तान से बाहर जाता है, रोजाना 10 अरब रुपए पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, IMF नहीं चाहूंगा और 1 करोड़ नौकरियां दे देंगे और 50 लाख घर बना देंगे, इनको कैसे चेक किया जा सकता है? पहले जावेद भी देखें, कुछ होते हैं दावे, कुछ होते हैं वादे, कुछ होते हैं आपके अज़ाइल और कुछ होते हैं इल्जामात, इनको हम मिक्स नहीं कर सकते। अगर एक आदमी कहता है कि मैं रोजाना 500 किलोमीटर चलूंगा, ये उसका दावा है, इसकी अब तस्दीक नहीं कर सकते, हो सकता है वो चल ले, हो सकता है वो ना चले। हाँ, आप ये रिपोर्ट कर सकते हैं कि उसने ये शरीफ फैमिली 300 अरब रुपए की करप्शन कर गई, ये इल्जाम है, ये इतना बड़ा खौफनाक इल्जाम है, आज तक साबित नहीं कर सकी गवर्नमेंट। देखिए, अगर शरीफ खानदान मनी ट्रेल दे पाता तो बेचारे सारे ऐसे दौड़ रहे होते, कोई यहां भागा हुआ है, कोई वहां भागा हुआ है, कोई अदालत के सामने पेश नहीं हो रहा, कोई मफरूर है, उसके इल्जाम में तब तक जान है जब तक नहीं। सही है सर, लेकिन इल्जाम ये 300 करप्शन होती अरब रुपया ये मनी लॉन्ड्रिंग कर गए, खा गए, कोई आज तक किसी जगह गवर्नमेंट ये नहीं कर सके। मैं ये इल्जाम लगा देता हूं कि इमरान खान साहब ने करप्शन की है, 2 दिन पहले भी कहा कि पाकिस्तान सस्ता तरीन मुल्क है, तो कैसे तस्दीक होगी सर इसकी? सर देखिए, ये उनकी राय है, ये उनकी राय है, मैं इल्जाम की बात कर रहा हूं। इल्जाम इमरान खान साहब ने लगाया कि शरीफ खानदान करप्ट है, वो अभी तक अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर सके, किसी भी अदालत के अंदर किसी एक फोरम पे अपने आप को बेगुनाह नहीं कर इसका मतलब है वजीर आजम पाकिस्तान कह रहा है और चेक करके ही कह रहा होगा। करके कह रहा नहीं,
अगर ये बात सस्ते तरीन पे तो नहीं होती, नहीं, वज़ीर आज़म एक फिगर मिनट, होते हैं, एक मिनट, इन्फ्लेशन का रेट का पता होता है, सारी इंफॉर्मेशन होती है। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में कह सकता है कि वज़ीर आज़म राय कैसे दे सकते हैं? इरशाद भट्टी साहब, आप सस्ता उठाएं, तरीन है और आप आपके उठा लें, आप मुल्क उठा लें, ये दुनिया के मुस्लिम मुल्कों पाकिस्तान के- चौथा महंगा तरीन मुल्क इमरान भाई, ये बात राय करने ये तो देंगे राय तो नहीं हो बात करेंगे सकती, ना। ये तो बाकायदा अपडेटेड होता है प्राइम मिनिस्टर फिगर्स के ऊपर। ये तो वो हमें एक चीज बता रहे हैं कि अभी भी जी सस्ता इमरान साहब, इमरान साहब, यार उन्होंने अपने एनालिसिस की बुनियाद के ऊपर, अपने डाटा की बुनियाद के ऊपर अपनी राय दे दी है। आप डाटा निकाल के कंपैरिजन कर लें पूरी दुनिया का, आपको पता चल जाएगा कहां पे कौन सी चीज कितने की मिल रही है और कहां पे कितने की मिल रही है। वैसे क्या आपका अमेरिका क्या के ख्याल है, अंदर 40 पाकिस्तान साल की वाकई सस्ता बदतरीन तरीन इस वक्त महंगाई नहीं हुई? नहीं, सस्ता तरीन मैं ये क्लेम नहीं कर पाकिस्तान सस्ता सकता, तरीन लेकिन मैं मुल्क ये क्लेम कर सकता हूं कि बहुत सारे मुल्क पाकिस्तान से बहुत ज्यादा महंगे हैं। पाकिस्तान उन मुल्कों में शुमार होता है जहां महंगाई बहुत सारे मुल्कों की निस्बत कम है, ये मैं क्लेम कर सकता हूं और साबित भी कर सकता मसलन हूं। कितने मुल्क देखिए, महंगे हैं मेरी पाकिस्तान गुजारिश से? ये है, इमरान भाई, इन्फ्लेशन 12% है पाकिस्तान का, भाईजान डॉलर 182 रुपए मिल रहा है पाकिस्तान। चौक पेट्रोल सबसे ज्यादा महंगा है। हाँ भाईजान आज भट्टी साहब, अच्छा एक सेकंड में बैठ जवेद गए, चौधरी आपको साहब मैं के डाटा प्रोग्राम दिखा में जवेद देता चौधरी हूं। साहब अगर का ऐसा नहीं है, कॉलम एक से मिनट, अगर 3 ऐसा चीजें नहीं मैं है, पेश करता हूं, अगर सुन ऐसा नहीं है लीजिएगा। कि पाकिस्तान दुनिया का सबसे महंगाई सस्ता मुल्क है, मापने के तो 3 पाकिस्तान दुनिया का तरीके, सबसे महंगा महंगाई मुल्क नहीं है। मापने के 3 तरीके इमरान खान, एक्सचेंज रेट यानी डॉलर यार, 181 बात रुपए, कोई मैं कर रहा तारीख हूं, का भट्टी साहब, तो रिकॉर्ड आप कर लो करीब यार 17 प्रोग्राम। फीकस कोई आमदनी एक जुमला फीकस आपने मेरा आमदनी सुन मुकम्मल लें होने दिया हुआ है। $1190। हम इस लिहाज से भट्टी साहब, आप नहीं 169 सुन नंबर रहे हैं, पर आप बात से क्या? 159, तो ये तो कल सार प्रोग्राम के कर रहे 7 हो भाई ममालिक में 6ठे नंबर पर इन्फ्लेशन रेट 10% को टच कर रहा है और आप कह रहे हैं कि चौथा महंगा तरीन मुल्क है। आप कह रहे हैं कि हम कितने भट्टी मुल्क- साहब, आप ठीक कह चार रहे और हैं बता यार, दें तुसी मुझे। सब तो बड़े जी, अफलातून इमरान हो, साहब। सानू माफी दे दो भाईजान। आप सबसे बड़े अफलातून हैं, आपके पास सारा इल्म है, नहीं, हमें अफलातून बोलने की बोलिए, कोई इजाजत नहीं, अफलातून बस बोलने नहीं, दो आगे। यार इन्होंने दलील है क्या ना, कर आपने रहे कहा हो कि यार हम प्रोग्राम? बहुत सस्त- जी वो इमरान यार साहब let me बोलिएगा। talk यार, मुझे फिनिश करने दें बात को, फिर मैं बात करूं। देखिए, मैं बात कर रहा था कि कुछ दावे होते हैं, कुछ वादे होते हैं, कुछ एलिगेशंस होते हैं, कुछ अजायम होते हैं। अगर उसने कहा कि मैं 50 लाख घर बनाऊंगा, 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, वो उसने अपना अज़म बताया, वो नहीं कर सकता। अब इसकी पैमाइश वक्त से पहले कर ही नहीं सकते, जिस बात का भी हम मजाक उड़ा रहे थे। हम नहीं कर सकते वक्त से पहले पता कि ये IMF में जाएगा या नहीं जाएगा। हाँ, ये जरूर हो सकता है कि अगर उस बंदे ने कोई एलिगेशन लगाया, देन उसके ऊपर वो उसके ऊपर गिल्ट है कि उसको प्रूव करे। सिर्फ ये प्रूव करना था कि ये चीजें, ये प्रॉपर्टी शरीफ खानदान की हैं। उसके बाद ये साबित सर करना देखिए, उनका काम 35 था तो इल्जाम कि था हमने ना। इनको कैसे बनाया है। हाँ, इमरान वो साहब, गलत था, वो 35 गलत था कि नहीं साबित तो कर इल्जाम सकते? था ना। बिल्कुल ठीक है। TLP एक बिल्कुल लेटेस्ट ठीक है। मिसाल I है agree with you. जिसमें गवर्नमेंट ने कहा, वजीर दाखिला ने I कहा agree with you, जावेद और चौधरी वजीर साहब, इत्तलात ने आपसे कहा कि बिल्कुल इंडिया से मुत्तफिक फंडिंग हूं। होती है इसमें। और इल्जाम है ना उसके ऊपर उनकी शर्मिंदगी, उनको स्टेटमेंट वापस लेना पड़ा। आपको याद होगा वो कितने शर्मिंदा हुए थे, मीडिया ने उनकी कितनी बैंड बजाई थी इसके ऊपर, आपको ये भी याद होगा। मैं जो आपसे बात कर रहा हूं, देखिए, अगर तो ये चीज गलत है कि इल्जामात बगैर सोचे समझे और बगैर सबूत के आप लगा दें, अगर तो ये चीज गलत है, तो जिसने भी किया वो गलत किया। और आज जो भी कह रहा है कि ये गलत है, वो फिर ठीक बात कर रहा है। यानी अगर कल को नवाज शरीफ कहे कि करप्शन गलत चीज है, तो आप कहेंगे ये बंदा ये नहीं कह सकता इसलिए कि ये खुद करप्ट है। या अगर कल को इमरान खान ये कहे कि गलत इल्जामात ना लगाओ, तो आप इसलिए कहेंगे क्योंकि ये खुद लगाता रहा इसलिए आप नहीं कह सकते। सर, जो अच्छी चीज जिस वक्त शुरू हो, मेरे ख्याल में उसको उस वक्त शुरू होने देना चाहिए, बजाय कि उसके कीड़े निकालने बहस के लिए बैठ इमरान साहब जाएं ये हो रही कि माजी में ये था, अब हम आगे है नहीं कि मीडिया चलेंगे। का काम ये है कि जो बोल रहा है, और अगर वो उसके पीछे कोई इदारा है, इख्तियार है, मतलब वजीर दाखिला है, वो तो गवर्नमेंट है ना, नहीं वजीर इत्तलात है, गवर्नमेंट का तर्जुमानी कर रहा है ना। वो वजीउद्दीन अहमद एक बुनियादी रुकन थे PTI के, और उसके बाद एक उन्होंने कमीशन बनाया था इमरान खान साहब ने, उसमें पूरी पार्टी में से एक ही बंदे को सिलेक्ट किया था कि हम इलेक्शन के अंदर परफॉर्म क्यों नहीं कर रहे। तो जस्टिस वजीउद्दीन अहमद साहब पुराने लोग हैं। तो जब ये एक शख्स बोलता है तो मीडिया का काम वो है कि जो वो बोला जा रहा है उसको लोगों के सामने पेश कर दे। ये नहीं कि पहले नाप तोल के इशारिया निजाम के तहत पहले कंफर्म कर लिया जाए कि जो कुछ कह रहे हैं वो ठीक कह रहा है। ये हमारा काम नहीं, हम नहीं कर सकेंगे। मैं आदिल भाई साहब बहुत सारी रेड लाइंस हैं, बहुत सारी रेड लाइंस हैं जिनको मीडिया क्रॉस नहीं करता। मीडिया को खुद पता है कौन सी बात ठीक है और कौन सी गलत है। मीडिया को आइडिया होता है। जी ठीक है, मैं ब्रेक लूंगा, लेकिन इमरान साहब आपने हम लोग बताना है बाकायदा- कौन कौन से जिनके ऊपर बात नहीं करनी। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। आदिल भाई साहब, ये फरमाइएगा कि वैसे वही मैं अपने समझने के लिए, आप ज़रा नौजवान आदमी हैं, नई टेक्नोलॉजी को समझते हैं आप, तो मीडिया पर्सन का काम क्या होता है? क्या नाप तोल का इशारी निज़ाम के तहत हर बयान को चेक करके
پھر آن ایئر کرنا چاہیے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں اخلاقیات کو تو مد نظر رکھنا چاہیے کیونکہ اس کی دھجیاں اڑ چکی ہیں اس ملک کے اندر. یہ نہ ہو کہ ہمارے ٹاک شوز میں بیٹھ کے کوئی کسی کی ایسی کی تیسی پھیر دے اور ہم خاموش گنگ بن کے بیٹھے رہیں اور تماشا دیکھتے رہے. یہ تو نہیں ہونا چاہیے جو میں پروگرام کے شروع سے کہہ رہا ہوں. اب آتی ہے کسی کا دعویٰ وعدہ, جس طرح عمران خان صاحب نے فرمایا کہ 126 دن جو کہا جاتا. ابھی ہم مہنگائی کی بھی بات کر رہے تھے نا, پر کیپٹا پہ بھی چلیں بحث نہیں کرتے. الزام کی بات ہو رہی تھی نا کہ یہ الزام اس پر. مجھے یہ بتائیں چوئی صاحب, آپ سب سے میرا سوال ہے کہ اگر 9.5 انفلیشن ہو یا 12 انفلیشن ہو, فوڈ انفلیشن بھی آپ ایڈ کر لیں, اس ملک میں جب چیز 100 کی ہوتی ہے تو مزدور ٹھیلے والا اس کو 100 کی بیچتا ہے یا 150 کی بیچتا ہے؟ 200 کی بیچتا ہے. 200 کی بیچتا ہے. کیا اس ملک کا ڈی سی جا کے جو ہے وہ اس پہ امپلیمنٹ کرا پاتا ہے؟ سوال یہ کہ جب آپ خود فگرز میں کہیں گے کہ 10% ہو گئی ہے, 9% ہو گئی ہے, 12% ہو گئی ہے, تو آپ امیجن کریں کہ مارکیٹ میں وہ 15% بک رہی ہوگی. بالکل صحیح بات. ٹھیک ہے, اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ان کے اس, کیونکہ ان کا ڈیٹا ہے, ڈیٹا پوری دنیا نے اپنا گیدر کیا ہوا. چلیں اگر پچھلی امریکہ بہت مہنگا ہے, وہ 6.5% پہ ہے, ہم 12% پہ. سر مہنگائی پہ تو حکومت کے وزراء ہم سے تنہائی میں کہتے ہیں چیخیں نکل گئی ہیں. ہم کس طرح مان لیں کہ یعنی ٹی وی پہ بیٹھ کے ہم یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی نہیں ہے اس ملک میں, حکومت کے لوگ ہم سے کہتے ہیں ہمارا اگر ہمارا کباڑا ہوا تو اس وجہ سے ہوگا, ادروائز وی آر فائن. اور دیکھیں آپ کو یاد ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک وقت کہا تھا افتخار محمد چودھری صاحب کے بارے میں کہ آر او الیکشن کروایا, تو افتخار محمد چودھری صاحب سے پوچھ لیتے ہیں ہم یہ چلانے سے پہلے. یہ زرداری صاحب نے بھی کہا تھا, زرداری صاحب نے بھی 2013 میں کہا تھا یہ آر او کے الیکشن ہے 2013 میں. ایک ریسپانسبل پی ایم ایل این دیتا ہے تو اس کو ایز اٹ از چلنے دیا جاتا ہے. اسی طرح پی ایم ایل این نے کہا جب ہم جا رہے تھے پتہ نہیں 5-6% گروتھ ہو گئی تھی, اور اگر ہم نہ جاتے تو پتہ نہیں آج 9% گروتھ پہ ہوتے, تو کیا ہم ان کا یہ دعویٰ مان لیں؟ کیونکہ وہ اربوں روپے کا مقروض بھی کر گئے ملک کو. ٹھیک ہے ان کی پالیسیز تھیں, ہم اس پہ تنقید کرتے ہیں, لیکن کیا ہم یہ مان لیں کہ وہ 6% گروتھ چھوڑ کر گئے تھے اور اگلی 12 ہونی تھی 5 سال میں تو رک گیا؟ ہم نے خود انویسٹیگیٹ بھی تو کچھ کرنا ہے, دیکھنا بھی تو ہے, کچھ یا دعووں وعدوں پہ ہی اپنی زندگی گزار دینی ہے. اس حد تک ایک منٹ, اس حد تک میں مانتا ہوں کہ کھلی چھٹی نہیں ہونی چاہیے ہمارے ٹاک شو میں کہ جو بندہ جھوٹا دعویٰ دیکھیں عام آدمی اگر اس کے پیچھے, وہ عام آدمی ہے اور وہ کسی ادارے کو ہولڈ نہیں کر رہا, کسی پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق, تو اس کا تو بیان چلتا بھی نہیں ہے. بیان اس کا چلے گا جو ایک ریسپانسبل آدمی ہے, جس کو سیریس لیا جا رہا ہے, جس کے پاس پارٹی ہے. عمران خان صاحب کے بیان کو کون بندہ ہمارے ٹاک شو سے بھی ڈسکنیکٹ ہوتا جا رہا ہے کیونکہ اس کو لگتا ہے کہ اس کی جو ریلیونٹ بات ہے, جو اس کی ڈیمانڈ ہے, جو ریکوائرمنٹ ہے, وہ ڈسکس نہیں ہو رہی, اور ہم یہی چیزوں میں لگے, اس نے یہ کہہ دیا, اس نے وہ کہہ دیا, اس نے وہ کہہ دیا. اچھا ایک تو دوسری بات یہ ہے کہ جیسے وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ پاکستان سستا ترین ملک ہے. وزیر اعظم صاحب ہی کہہ چکے ہیں کہ میری تنخواہ میں گزارا نہیں ہوتا, مہنگائی واحد میرا چیلنج ہے, میری رات کی نیندیں اڑ چکی ہیں. 25 کابینہ میٹنگ میں وزیر اعظم مہنگائی پہ بات کرتے تھے, کوئی 14 مرتبہ وہ نوٹس لے چکے ہیں. لیکن وزیر اعظم صاحب ہمارے ان کو اللہ 5 سال پورے کرائے, وہ الحمدللہ اس کرنٹ اکاؤنٹ کا سارا کام ہو جائے تو فخریہ بتاتے ہیں نومبر میں 5 بلین ڈالر, اور اگر بڑھ جائے تو پھر بھی بتاتے ہیں کہ معیشت گرو کر رہی. دونوں صورتوں میں خوشی کا اظہار کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے وزیر اعظم صاحب جب کہتے ہیں نا کہ پاکستان سستا ترین ملک, میں کہہ دوں, میرے بھائی عمران خان کہہ دیں, عادل کہہ دیں, آپ کہہ دیں, تو یہ ایک ڈیفرنٹ بن جاتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے. پورا وزیر اعظم صاحب کے پاس تو ہر ادارے کے اوپر بیٹھے ہیں, ان کے پاس پورا شمار, پوری دنیا میں مہنگائی بڑی, کوئی شک نہیں, کرونا کے سائیڈ افیکٹس کوئی شک نہیں, آئی ایم ایف کا شرمناک معاہدہ کوئی شک نہیں, مس مینجمنٹ, مس گورننس. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ کشمیر کا ایشو بنا تھا تو ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے جا کے قرارداد پاس کروانی تھی, وہ پہلے 16 بندے پورے نہیں کر سکے جس سے قرارداد ٹینڈر ہو سکے. اس طرح تھا, ان کے ساتھ میرے سوال کے میرے ساتھ لڑ پڑے. انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے کروائی, ہم نے بڑی کامیابی ہے. 16 بندے میں نے کہا پورے نہیں ہوئے آپ سے کہ آپ کی قرارداد جمع ہو سکے ہیومن رائٹ کمیشن. ایک مرتبہ وزیر خارجہ صاحب آپ کے پروگرام میں آپ میرے ٹویٹ بھی آپ کو کہہ رہے تھے کہ یہ میرا ٹویٹ تھا, کہ پتہ ٹویٹ پہ بھی کچھ پارٹی کا زمانہ یاد ہے جب راجہ پرویز اشرف صاحب کو کھڑا کر کے بیوروکریسی نے بتایا تھا کہ 3 مہینے کے اندر بجلی کا کرائسس ختم ہو جائے گا. اس دن کے بعد ان بیچاروں کا نام راجہ رینٹل بھی پڑا, نہ جانے کیا کیا الزام لگے. بریفنگ ایک بندے نے دے دی, میڈیا نے تنقید کی نا. بات یہ ہے کہ آپ جب گورنمنٹ میں ہوتے ہیں آپ کو بیوروکریسی اسی قسم کی بریفنگ دیتی ہے. یہ آپ کو خود بھی چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہوتا ہے کہ عام بندے کا حال کیا ہے. اب دیکھیں سر, شبر زیادی صاحب میں گورننس میں وہ ایف بی آر کے چیئرمین رہے ہیں. اس وقت پاکستان کی جو ٹاپ کمپنی ہے اس کی چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کی, اس کے وہ سربراہ ہیں, بہت بڑے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں پاکستان. انہوں نے آج یہ کہہ دیا کہ پاکستان آلموسٹ ڈیفالٹ کر گیا. تو مجھے یہ بتایا کہ کس سے پوچھیں. میں معذرت چاہتا ہوں, شبر سنگھ یہ الحمدللہ آئے بیمار معیشت کو ٹھیک کرنے, خود بیمار خود نہیں آئے, لائے گئے. میں کہہ رہا ہوں جیسے بھی آئے گورنمنٹ لے کے آئی. یار آپ ایک اہم ادارے پہ بندے کو بٹھا رہے ہیں گبر سنگھ کو. میں آپ کے پروگرام میں آنا ہے تو آپ نے گاڑی بھجوا دی, میں اس گاڑی میں آ گیا, آپ نے میں اتنا بچہ تھوڑی ہوں کہ میں گاڑی میں دیکھ کے تو میں جم مار کے اندر داخل ہو گیا. آئے نا اور ٹارگٹ کیا اور اس کے بعد چلے گئے. دوسری بات یہ کہ جو وہ بات کر رہے ہیں غلط بات کر رہے ہیں.
ہمارے اب مسائل بلا شبہ ہیں، لیکن پاکستان ڈیفالٹ نہیں کر چکا، اللہ معاف کرے اتنی بڑی بات انہوں نے کر دی، اور ایسے دنیا اس کی بات کو سیریس لے رہی ہے. نہیں یہ سارے افلاطون ارسطو جو باہر بیٹھے ان کو حکومت دو کرائے چلائیں. عمران صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ ریڈ لائنز پہ کون کون سی ہے اور کیسے اس کے اوپر احتیاط کرنی چاہیے؟ دیکھیں میڈیا کو جو نظر آئے صرف وہ نہیں بولنا ہوتا. آپ کو یاد ہے یہاں راول پنڈی میں شیعہ سنی ایک دوسرے کو مار رہے تھے، ہم نے بالکل کسی نے رپورٹ نہیں کیا، یاد ہے آپ کو؟ اور بے شمار چیزیں جو ہم رپورٹ نہیں کرتے ہیں. ہمیں اتنی عقل ہے کہ ہم نے کیا بولنا اور کیا نہیں بولنا. ہم لوگ کیونکہ پرسیپشن بلڈنگ کرتے ہیں، اور پرسیپشن بلڈنگ کے اندر ہم کسی ایک کو ٹارگٹ کر لیتے ہیں بعض اوقات. کبھی وہ نواز شریف ہوتا ہے، کبھی آصف علی زرداری ہوتا ہے، اور کبھی عمران خان ہوتا ہے. ان لوگوں کو لگتا ہے ہم ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور بعض اوقات ہم کر بھی رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں جس وقت جو ریئیکٹ کرے، ہم اپنی جو لائنز ہیں ہمیں وہ کراس نہیں کرنی چاہیے. صحافتی اصول ہم سارے صحافی ہم سب کو پتا ہے. ہمیں پتا ہے کہ خبر کو کیسے کنفرم کیا جاتا ہے، ہمیں پتا ہے کہ کس خبر کو کس لیول تک لے کر جانا ہے. کیا ہمارے دفاتر یا ہمارے صحافی یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتے کہ آج یہ ایشو مل گیا، اس کو پیٹ دو، پکڑ کے اس کو اٹھا دو، حالانکہ نیشنل انٹرسٹ میں چاہے وہ چیز نہ ہو، چاہے وہ پبلک کے انٹرسٹ میں نہ ہو، وہ صرف ہمارا ذاتی ہمارے میڈیا ہاؤس کا. ویسے عمران صاحب بات یہ ہے کہ میں نے فواد چودھری صاحب کے خود کہتے ہوئے ان کو یہ سنا تھا 1971 کے واقعے کے بارے میں. انہوں نے کہا کہ اس وقت 1971 کا جب واقعہ ہو رہا تھا تو مس رپورٹنگ کی گئی، اور ہم نے فارن میڈیا کو اجازت نہیں دی کہ وہ وہاں جاتے. اگر فارن میڈیا وہاں چلا جاتا، پراپر ایک وہاں پہ رپورٹنگ ہوتی، تو شاید اس سانحے کو بچایا جا سکتا تھا. تو اس کا مطلب وہ خود مان رہے ہیں کہ میڈیا کا کام جو ہے وہ رپورٹ کرنا ہے چیزوں کو، اس کو ایویلویٹ کرنا کام نہیں ہے. سر نہیں ہو سکتا، میڈیا نہیں کر سکتا. میڈیا کا کام ہے چیزوں کو غیر جانبداری سے رپورٹ کرنا. میڈیا جہاں پارٹی بنتا ہے اور پارٹی اگر رپورٹنگ کر رہا ہوں میں تو پھر، لیکن اگر ایک آدمی رسپانسبل آدمی بول رہا ہے تو میں اس کو کنفرم نہیں کر سکتا. پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سستا ترین ملک ہے. سر میرے پاس کون سا میٹر ہے کہ میں لگا کے چیک کروں کہ پرائم منسٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں؟ وہ پرائم منسٹر پاکستان ہے کہہ رہے ہیں، وہ چلے گا نہیں؟ تو اس کے بعد اپوزیشن کہہ رہی ہے جی وہ سستا نہیں ہے، تو وہ بھی چلے گا، وہ بھی چلے گا. سیم اسی طرح اگر شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹی ایل پی کو انڈیا سے فنڈنگ ہوتی ہے، تو میرے پاس تو کوئی ایسا میکانزم نہیں، میں اسٹیٹ بینک سے چیک کروا لوں. سر مریم نواز صاحبہ نے 4 چینلز کا نام دیا کہ ان کو اشتہار نہیں دینا. وجہ کیا تھی؟ وہ چلا نا سر، وہ تھا کہ یہ بائسڈ ہیں، تو ہر جگہ پہ چلا، وہ ان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. انہوں نے دیکھیں انہوں نے شکایت کی نا مریم نواز صاحبہ کی، ایکچولی یہ شکایت تھی کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، ان کو سبق سکھاؤ. اب یہی شکایت جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی بھی رہی، ماضی میں کئی صحافیوں سے رہی. ایون پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی نے اور پی ٹی آئی نے کئی صحافیوں کے بائیکاٹ بھی کیے، کئی چینلز کی بھی بائیکاٹ کیے. یہاں پہ ہمارے میڈیا کے اندر جو پولرائزیشن ہو گئی ہے وہ بہت زیادہ ایکسیڈ کر گئی ہے. سب کو پتا ہے کہ کون کہاں کھڑا ہے، پولیٹیکل پارٹیز بھی یہ جانتی ہیں. ویسے آپ کا خیال یہ ہے کہ جسٹس وجیہ الدین صاحب کا بیان نہیں چلنا چاہیے تھا؟ نہیں، آپ کا خیال یہ ہے کہ جسٹس وجیہ الدین صاحب کا بیان نہیں چلنا چاہیے؟ اتنا ہی چلنا چاہیے تھا جتنا وہ تھا، اور اس سوال کے ساتھ چلنا چاہیے تھا جو سوال اسلام آباد ہائی کورٹ نے جج رانا شمیم سے پوچھا ہے کہ جناب 3 سال سے کدھر غائب تھی. یہ سوال میڈیا کو پہلے دن اٹھانا چاہیے تھا کہ جسٹس وجیہ الدین صاحب 3 سال کے بعد جس پروگرام میں جسٹس وجیہ الدین بولے ہیں، اس پروگرام میں اس اینکر نے جسٹس وجیہ الدین کو کیوں نہیں پکڑا کہ جناب 3 سال بعد تمہیں ہوش آئیے؟ یہ میں بات کر رہا تھا جب پارٹی میں ہوتے ہیں چپ، جب پارٹی سے نکلتے ہیں او ہو افلاطون ارسطو. شبر زیدی ایف بی آر میں تھے، کمال، باہر نکلے دیوالیہ. یہ شوکت ترین باہر تھے، وہ بھٹا بچھا دیا، اب میں صحیح کروں گا. اندر آئے تو وہ اس سے بھی زیادہ بھٹا بٹھا دیا. تو پوائنٹ یہی ہے نا کہ ہم بیانات کے اوپر صرف لوگوں کو پھانسی نہیں چڑھا سکتے، بیانات کے اوپر تصدیق کے لیے یقیناً ہمیں چاہیے کہ ہم دوسری پارٹی سے بھی کانٹیکٹ کریں. میرا خیال ہے ترین صاحب سے بھی کانٹیکٹ خبر جب آپ دے رہے ہوتے ہیں نا پھر سارے سب سے بات ترین صاحب سے بھی ایگزیکٹلی ترین صاحب سے بھی فوراً ہی کاؤنٹر لے لیا جاتا ہے. شاید وہ ٹویٹ کے بجائے کسی چینل کو بتا دیتے. ایک تو یہ بات تھی. دوسرا مریم نواز صاحبہ کی جو آڈیو جس کا بڑا ذکر ہوتا ہے، دیکھیں اس میں ایک مسئلہ ہے. مسئلہ چینلز کو سبق سکھانے کا تھا. سبق اس طرح سکھانے کا تھا کہ اس میں وہ ساتھ میں کہتی ہیں کہ ہم نے ندیم ملک، وہ کہتی ہیں کہ وہ تو پارٹی اشتہارات دینے کی بات تھی نا، اس میں فنڈامنٹل فلو ہے. وہ کہتی ہیں ندیم ملک صاحب کو ہم نے بہت سمجھایا لیکن ان کا اینکر ندیم ملک یہ بات نہیں سمجھ رہا. صرف مریم صاحبہ سے یہ پوچھا جائے کہ آپ کیا سمجھانا چاہتی تھی جو ندیم ملک صاحب نہیں سمجھ سکے. تو یہ
بالکل ایسادی بات نہیں تھی کہ آپ صرف اپنی پارٹی کے اشتہارات دینا چاہتے تھے, آپ اینکرز کو بھی سمجھانا چاہتے تھے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ آپ اور میں تو بحث کر رہے ہیں, ہر حکومت یہ چاہتی ہے کہ اینکرز کو اور صحافیوں کو بتائے. میں تو یہ بحث کر رہا ہوں, لیکن وہ چینل کیوں نہیں جا رہے کورٹ, عدالت جائے نا, وہ بات کریں مریم نواز کے خلاف. یہی تو مصیبت ہے کہ بات کریں نا, مریم نواز, جب ایک آڈیو آگئی مریم صاحبہ کی کہ اس چینل کو ہم نے وہ جائیں کورٹ جا رہے ہیں, جہاں مریم نواز کو جانا چاہیے, جج ارشد ملک, ثاقب نثار, جج شمیم, وہاں وہ نہیں جا رہی, جہاں ہمیں جانا چاہیے ہم وہ نہیں جا رہے, کھیلی جا رہے. نہیں میں ایک سیکنڈ, آپ کورٹ کیسے جائیں گے آپ مجھے یہ بتائیں. جب وہ کہہ رہی ہیں کہ پارٹی کے اشتہارات ہیں, وہ ڈینائل میں وہ کہتی ہیں تو ہمارے گورنمنٹ کے اشتہار ہیں. آپ چینلز پہ یہ پلے کرنے کی کوشش کرتے رہے, سب کرتے رہے کہ یہ جی پارٹی نہیں سرکاری, تو آپ اس بیس پہ چلے جانا نہیں کہ ہمارا حق بنتا تھا اتنا, انہوں نے اشتہار نہیں دیے. سر 1 کروڑ 10 کروڑ اور 2 ارب کے بعد بھی آپ کو ثبوت کی ضرورت ہے. تو سر آپ جائیں نا عدالت, پیسے وصول کریں گورنمنٹ سے. سوال یہ ہے کہ اگر آپ ایک جو بولنے والا شخص ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے پارٹی کے اشتہارات دیے, گورنمنٹ کے نہیں دیے, میں ادارے کی بات کر رہا ہوں کہ اگر بولنے والا شخص کہہ رہا ہے پارٹی کے اشتہارات تھے تو ہم کہہ رہے ہیں بس ٹھیک ہے. آپ نے سنی, فیصلہ آپ نے خود کرنا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو اور کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.